Ya talib el ilmi kum la tanam fe inne zamanan qada ve saram fe kun ma hayta daninan bihi fe zannuka bil vakti aynul karam ve kun hilse dersike ve frah bihi tekun qaiden fi gadin lil umam. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel mursalin Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in emma ba'd. Rabbi şirah li sadri ve yassir li emri ve hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yenfa'una ve zidna ilmen ya kerim. Amin ya rabbel alemin. Tamam nazirin ka istiqbal hai hamari is channel pe jiska naam hai Learn Arabic Language in Urdu. Inshallah bi idhnillah al-kareem aaj hum padhenge ad-dars al-hadi ashar min kitab durus al-lugha al-arabiyya li ghayr an-natiqina biha. Aaj hum padhenge chapter number 11 to chaliye shuru karte hain bismillah. Aaj humko ek essay padhna hai theek hai jiska naam hai Baiti Mera Ghar. To chaliye padhte hain. Hada bayti, hada bayti, yeh mera ghar hai, theek hai? Yeh kaun sa jumla hai, hada bayti? Hum bolenge al-jumlatu al-ismiyah. Kyun? Kyunki is jumle ki ibtida ism se hui hai, to kidhar hai mubtada aur kidhar hai khabar? Hada ko hum bolenge mubtada, theek hai? Bayti jo hai bayti, bayt ko hum bolenge khabar, theek hai? Wa huwa muzaf, aur yeh muzaf bhi banta hai, kyun? Kyunki iske saath zameer muttasil attach hua hai, jab bhi ضمیر متصل کسی بھی اسم کے ساتھ اٹیچ ہو جائے ٹھیک ہے آئے ٹھیک ہے اس کے ساتھ آ جائے تو مضاف اور مضاف الیہ وہ بنتے ہیں ٹھیک ہے بیت کو ہم بولیں گے خبر وہو مضاف ٹھیک ہے اور یا جو ہے الیاء اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ کیا بولیں گے مضاف الیہ ٹھیک ہے چلیے آگے بیتی امام المسجد بیتی امام المسجد میرا گھر ٹھیک ہے امام المسجد مسجد کے سامنے ہیں ٹھیک ہے یہ کون سا جملہ ہے بیتی امام المسجد ہم بولیں گے الجملہ الاسمیہ کیوں کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر ٹھیک ہے دیکھیں یہاں پر بیت جو ہے بیت اس کو ہم بولیں گے مبتدا ٹھیک ہے وہو مضاف اور یہ مضاف بھی بنتا ہے اور الیا جو ہے الیا اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ کیا بولیں گے مضاف الیہ ٹھیک ہے امام کو ہم بولیں گے ظرف ٹھیک ہے المسجد کو ہم بولیں گے مضاف الیہ امام المسجد کو ہم بولیں گے خبر ٹھیک ہے چلی آگے بیتی جمیل میرا گھر خوبصورت ہے ٹھیک ہے فیہ حدیقۃ صغیرۃ فیہ حدیقۃ صغیرۃ اس میں ایک چھوٹا باغ ہے اس میں ایک چھوٹا باغ ہے دیکھیں یہاں پر فیہ جو ہے فیہ اصل میں کیا ہے فی ٹھیک ہے حرف جر پلس ہو پھر یہ کیا بن گیا فی ہی ٹھیک ہے فی ہی کیا ہم نے فی ہی کا جو ہا ہے یہاں پر کیا ہم نے اس کو کھینچ کر پڑھا نہیں ہم نے اس کو کھینچ کر نہیں پڑھا کیوں دیکھیں یہاں پر ہم یہاں پر لکھیں گے لہو ٹھیک ہے لہو اور پھر ہم لکھیں گے فی ہی کیا لکھیں گے فی ہی دیکھیں ہم نے یہاں پر لہو کا جو ہا ہے جو ضمیر متصل ہے ہم نے یہاں پر کھینچ کر پڑھا ہم نے کیا پڑھا لہو ٹھیک ہے اور پھر یہاں پر فی ہی ٹھیک ہے ہم نے یہاں پر ہا کو کھینچ کر نہیں پڑھا کیوں نہیں پڑھا دیکھیں یہاں پر جب بھی ہا سے پہلے جب بھی ہا سے پہلے سکون آ جائے ٹھیک ہے جب بھی ہا سے پہلے سکون آ جائے تو ہم اس وقت ہا کو نہیں کھینچیں گے تب ہم اس وقت ہا کو نہیں کھینچیں گے ٹھیک ہے یہ آپ بالاختصار مختصرا یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی بإذن اللہ الکریم ٹھیک ہے تو پھر جب بھی ہا سے پہلے جب بھی ہا سے پہلے سکون نہیں ہوگا سکون نہیں ہوگا تو ہم اس وقت ہا کو کھینچ کر پڑھیں گے ٹھیک ہے جیسا کہ ہم نے یہاں پر ابھی پڑھا لہو ٹھیک ہے ہا کو ہم نے تھوڑا کھینچ کر پڑھا اور فی ہی میں جو ہا ہے اس کو ہم نے کھینچ کر نہیں پڑھا ٹھیک ہے ہم اس وقت کھینچ کر نہیں پڑھیں گے ہا کو جب اس سے پہلے سکون ہوگا اور جب اس سے پہلے سکون نہیں ہوگا تو ہم اس وقت ہا کو کھینچ کر پڑھیں گے ٹھیک ہے چلیے آگے ہذہ غرفتی یہ میرا کمرہ ہے یہ میرا کمرہ ہے ٹھیک ہے فیہا نافذہ کبیرہ فیہا نافذہ کبیرہ اس میں
ठीक है, इसमें बड़ी खिड़की है, इसमें एक बड़ी खिड़की है, ठीक है, नाफिजतुन खिड़की को बोलते हैं, ठीक है। وَمِرْوَحَةٌ جَمِيلَةٌ وَمِرْوَحَةٌ جَمِيلَةٌ और एक खूबसूरत पंखा है, ठीक है। هَذِهِ غُرْفَتِي ये मेरा कमरा है, فِيهَا نَافِذَةٌ كَبِيرَةٌ इसमें एक बड़ी खिड़की है, ठीक है। وَمِرْوَحَةٌ جَمِيلَةٌ और एक खूबसूरत पंखा है, मिरवाहतुन फैन को बोलते हैं, ठीक है। هَذَا سَرِيرِي ये मेरा पलंग है, ये मेरा बेड है, ठीक है। وَهَذَا كُرْسِيِّ और ये मेरी कुर्सी है, ठीक है। وَهَذَا مَكْتَبِي और ये मेरा मेज़ है, ठीक है, बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। سَاعَتِي मेरी घड़ी, ठीक है, سَاعَتُن यानी घड़ी, سَاعَتِي मेरी घड़ी, وَقَلَمِي और मेरा कलम, وَكِتَابِي और मेरी किताब, عَلَى الْمَكْتَبِ मेज़ पर है, ठीक है। وَحَقِيبَتِي और मेरा बैग, حَقِيبَةٌ बैग को बोलते हैं, حَقِيبَتِي मेरा बैग, وَحَقِيبَتِي और मेरा बैग, تَحْتَ الْمَكْتَبِ मेज़ के नीचे हैं, ठीक है, تَحْتَ الْمَكْتَبِ نَافِذَةُ غُرْفَتِي मेरे कमरे की खिड़की, मेरे कमरे की खिड़की, مَفْتُوحَةٌ खुली है, मेरे कमरे की खिड़की खुली है, ठीक है, बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। चलिए आगे, هَذِهِ غُرْفَةُ أَخِي ये मेरे भाई का कमरा है, ये कौन सा जुमला है, هَذِهِ غُرْفَةُ أَخِي हम बोलेंगे الجملتو الاسمية, क्यों, क्योंकि इस जुमले की इब्तिदा इसम से हुई है, बहुत ही आसान है। तो किधर है मुब्तदा और किधर है खबर, देखिए यहाँ पर हम इसका एराब लिखते हैं या तरकीब करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर हम यहाँ पर लिखेंगे هَذِهِ غُرْفَةُ أَخِي, क्या लिखेंगे, هَذِهِ غُرْفَةُ أَخِي, ठीك है, هَذِهِ غُرْفَةُ أَخِي, ठीक है, ये मेरे भाई का कमरा है, ठीक है। देखिए यहाँ पर हम किस तरह से इस जुमले की तरकीब करेंगे या एराब लिखेंगे, ठीक है। هَذِهِ जो है, هَذِهِ इसको हम बोलेंगे مُبْتَدَأُ, ठीक है, ये مُبْتَدَأ है, ठीक है, ये सब्जेक्ट है, ठीक है। غُرْفَةُ جو ہے غُرْفَةُ, ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे खबर, ये खबर है, और ये क्या बनता है, وَهُوَ مُضَافٌ, और ये مُضَاف بھی بنتا ہے, غُرْفَةُ مُضَاف بھی بنتا ہے, किस तरह से, देखिए यहाँ پر कमरे की इजाफत बाई की तरफ की गई है, ठीक है। هَذِهِ غُرْفَةُ أَخِي ये मेरे बाई का कमरा है, बाई का कमरा है, तो कमरे की इजाफत बाई की तरफ की गई है, इसी वजह से हमने غُرْفَةُ को مُضَاف कहा, ठीक है। फिर क्या बचा, अख, ठीक है, अख को हम लिखेंगे इस तरह से, अख को हम बोलेंगे مُضَافٌ إِلَيْهِ, ठीक है, क्योंकि इसकी तरफ इजाफत की गई है, किसको, कमरे को, ठीक है। और ये फिर खुद मुजाफ बनता है, वह हुआ मुजाफ़ किस तरह से, बाई की भी इजाफत की गई है, किसकी तरफ से, किसकी तरफ इजाफत की गई है, या उल मुतकल्लिम, ठीक है, मेरा बाई, ठीक है। हमने अभी बताया था कायदा कि जब भी ज़मीर मुत्तसिल या जो है, ठीक है, या उल मुतकल्लिमी, ये ज़मीर मुत्तसिल है, जब भी ज़मीर मुत्तसिल किसी भी इसम के साथ अटैच आ जाए तो ये मुदाफ़ और मुदाफिले बनते हैं, ठीक है। इसी वजह से हमने पहले अख को मुदाफ़ इलैही बोला, क्योंकि कमरे की इजाफत बाई की तरफ की गई है, और फिर बाई के साथ या उल मुतकल्लिमी ऐड हुआ है, इसी वजह से हमने अख को फिर वह मुदाफ़ और ये मुदाफ़ भी बनता है। अब बचा या उल मुतकल्लिम, जिसको हम ज़मीर मुत्तसिल बोलते हैं, हम इस तरह से लिखेंगे अलिया, ठीक है, बिल इख्तिसार मुख्तसरन, अलिया मुदाफ़ इलैही, ठीक है, बहुत ही आसान है। देखिए यहाँ पर هَذِهِ को हमने बोला मुब्तदा, ठीक है, غُرْفَةُ को हमने बोला खबर, وَهُوَ مُضَافٌ, ये खबर है और ये मुजाफ बनता है। अख को हमने बोला मुदाफ़ इलैही, ये मुदाफ़ इलैही है, ठीक है, और फिर अख जो है और ये मुजाफ भी बनता है, पहले मुदाफ इलैही बनता है और फिर मुदाफ भी बनता है, पहले कमरे की इजाफत बाई की तरफ की गई है और फिर इसके बाद अख जो है, बाई जो है, इसके साथ ज़मीर मुत्तसिल अटैच हुआ है, तो ये पहले मुजाफ इलैही बनता है और फिर मुजाफ भी बनता है।
Fir aliyâ'u cozumiri muttasil hai. İskon bolengi mudafun ileyhi. Ab istirasebi bol saktihu bil ihtisar. Hadihi ko mubtada. Gurfatu akhiko khabar. Lekin agar ab istirase yad rakhoge is vakit. To ye bohut hi acha hoga. Thik hai? Bohut hi asan hai. Koi muskil nahi hai. Chali aage. وَتِلْكَ غُرْفَةُ أُخْتِي وَتِلْكَ غُرْفَةُ أُخْتِي اور وہ میری بہن کا کمرہ ہے اور وہ میری بہن کا کمرہ ہے ٹھیک ہے واو زبر و جو ہے اس کو ہم بولیں گے حرف عطف کیا بولیں گے حرف عطف ٹھیک ہے یہ آپ اس وقت بالاختصار یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی تِلْكَ غُرْفَةُ أُخْتِي تِلْكَ کو ہم بولیں گے مبتدا ٹھیک ہے غرفتو کو ہم بولیں گے خبر وہو مضاف اخت کو ہم بولیں گے مضاف الی وہو مضاف الیاء جو ضمیر متصل ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ ٹھیک ہے جس طرح سے اس سینٹنس کا ہم نے اعراب کیا اسی طرح سے اس سینٹنس کا بھی اعراب ہوگا ٹھیک ہے چلیے آگے غرفتو اخی کبیرت غرفتو اخی کبیرت میرے بھائی کا کمرہ بڑا ہے میرے بھائی کا کمرہ بڑا ہے یہ کون سا جملہ ہے غرفۃ اخی کبیرۃ ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ کیوں کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے ٹھیک ہے تو چلیے دیکھتے ہیں کہ ہم اس جملے کا اعراب کس طرح سے کریں گے ٹھیک ہے ہم یہاں پر لکھیں گے غرفۃ اخی کبیرۃ غرفۃ ٹھیک ہے غرفۃ اخی کبیرۃ ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کبیرۃ غرفة أخي كبيرة ٹھیک ہے غرفة جو ہے غرفة اس کو ہم بولیں گے مبتدأ ٹھیک ہے یہ سبجیکٹ ہے ٹھیک ہے مبتدأ وهو مضاف اور یہ مضاف بھی بنتا ہے اور یہ مضاف بھی بنتا ہے کس طرح سے دیکھیں یہاں پر غرفة أخي میرے بھائی کا کمرہ کمرے کی اضافت بھائی کی طرف کی گئی ہے ٹھیک ہے اسی وجہ سے ہم نے غرفة کو مضاف کہا ٹھیک ہے اخ جو ہے اخ اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ کیا بولیں گے مضاف الیہ ٹھیک ہے اور یہ مضاف بھی بنتا ہے اور یہ مضاف بھی بنتا ہے وہو اس طرح سے لکھیں گے وہو مضاف ٹھیک ہے ٹھیک ہے اخ جو ہے یہ مضاف الیہ ہے اور یہ پھر خود بھی مضاف بنتا ہے کیوں کیونکہ اس کے ساتھ ضمیر متصل ایڈ ہوا ہے اٹیچ ہوا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد ہم لکھیں گے اس طرح سے الیاء ٹھیک ہے جو ضمیر متصل ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ کیا بولیں گے مضاف الیہ ٹھیک ہے اب ہمیں خبر ڈھونڈنی ہے کہ خبر کہاں ہے ٹھیک ہے یہاں پر ہے کبیرۃ ٹھیک ہے کبیرۃ غرفۃ اخی کبیرۃ کبیرۃ جو ہے کبیرۃ اس کو ہم بولیں گے کبیرۃ ٹھیک ہے اس کو ہم بولیں گے خبر اس کو ہم بولیں گے خبر ٹھیک ہے دیکھیں یہاں پر مبتدا جو ہم نے ابھی بولا یہاں یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے یہ مؤنث ہے کیا ہے مؤنث ہے کیوں کیونکہ اس کے آخر پر گولتا ہے ٹھیک ہے اس تا کو ہم کیا بولتے ہیں التاء کیا بولتے ہیں التاء المربوطہ المربوطہ ٹھیک ہے گولتا جو ہے اس کو ہم کیا بولتے ہیں التاء المربوطہ اور یہ مؤنث کی علامت ہے عموما ٹھیک ہے مبتدا جو ہے یہ مؤنث ہے تو خبر بھی مؤنث ہی آنی چاہیے اسی وجہ سے ہم نے کبیرتن ٹھیک ہے کبیرن جو ہے اس کے آخر پر ہم نے گولتا پڑھایا کیوں کیونکہ جو مبتدا ہے یہ مؤنث ہے تو ہمیں خبر بھی مؤنث ہی لانی پڑے گی ٹھیک ہے غرفۃ اخی کبیرۃ غرفۃ کو ہم نے بولا مبتدا وہو مضاف ٹھیک ہے اخ کو ہم نے بولا مضاف الیہ وہو مضاف الیاء مضاف الیہ ٹھیک ہے کبیرۃ خبر یہ آپ بالاختصار یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی تو چلیے آگے وغرفۃ اختی صغیرۃ وغرفۃ اختی صغیرۃ اور میری بہن کا کمرہ چھوٹا ہے اور میری بہن کا کمرہ چھوٹا ہے ٹھیک ہے واو زور وا اس کو ہم بولیں گے حرف عطف ٹھیک ہے غرفۃ کو ہم بولیں گے مبتدا ٹھیک ہے وہو مضاف اخت کو ہم بولیں گے مضاف الیہ وہو مضاف الیاء کو ہم بولیں گے مضاف الیہ صغیرۃ کو ہم بولیں گے خبر ٹھیک ہے اس جملے کا اعراب اسی طرح سے ہوگا جس طرح سے ہم نے اس جملے کا کیا ٹھیک ہے چلیے آگے غرفۃ اخی میرے بھائی کا کمرہ امام غرفتی میرے کمرے کے سامنے ہیں ٹھیک ہے اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس جملے کا اعراب ہم کس طرح سے کریں گے غرفۃ اخی امام غرفتی تو چلیے کرتے ہیں ہم یہاں پر لکھیں گے غرفۃ اخی ٹھیک ہے
غرفتu ahi, ठीक है, غرفتu ahi amama غرفتي, ठीक है, amama غرفتي, ठीक है, इस जुमले का हम इराब करेंगे. ठीक है, ये कौन सा जुमला है, غرفتu ahi amama غرفتي, हम बोलेंगे الجملتu الاسمية. क्यों, क्योंकि इस जुमले की इब्तिदा इस्म से हुई है, तो किधर है मुब्तदा और किधर है खबर, आइए देखते हैं. غرفتu जो है इसको हम बोलेंगे غرفتu, ठीक है, बहुत ही आसान है. غرفتu को हम बोलेंगे مبتدأٌ, ठीक है, مبتدأٌ, ठीक है, ये सब्जेक्ट है. وهو مضاف, और ये مضاف भी बनता है. ठीक है, ठीक है, غرفتu أخي मेरे भाई का कमरा, कमरे की इजाफत भाई की तरफ की गई है. ठीक है, أخ जो है أخ, इसको हम बोलेंगे مضافٌ إليه, क्या बोलेंगे, مضافٌ إليه, ठीक है, وهو مضاف, और ये مضاف भी बनता है. ठीक है, وهو مضاف, ठीक है, الياء, ठीक है, इसको हम बोलेंगे مضاف إليه, क्या बोलेंगे, مضاف إليه. ठीक है, अब रहा أمام, أمام जो है ये ظرف है. ठीك है, أمام ये ظرف है. ठीक है, इसको हम लिखेंगे ظرف. ठीक है, ठीक है, इतना ही लिखेंगे फिलहाल. ठीक है, इसके बाद, ठीक है, कायदा क्या है, ظرف के बाद जो भी इस्म आएगा वो मजरूर होगा, वो मजरूर होगा. أمام غرفتي, غرفتي जो है, غرفتي, इस तरह से लिखेंगे غرفتي, और ظرف के बाद जो भी इस्म आता है उसको हम مضاف إليه बोलते हैं. ठीक है, غرفة जो है इसको हम बोलेंगे مضاف إليه. ठीك है, مضاف إليه, وهو مضاف, وهو مضاف. ठीك है, क्यों, क्योंकि غرفة जो है, غرفة यहाँ पर है, इसके साथ ضمير अटैच हुआ है, ضمير متصل अटैच हुआ है. ठीक है, इसी वजह से हम الياء को हम बोलेंगे مضاف إليه. ठीك है, مضاف إليه, غرفة को هم بولينجي يا غرفتي جو ہے, أمام غرفتي جو ہے. ٹھیک ہے, أمام غرفتي اس کو هم بولينجي مضاف إليه, وهو مضاف. ٹھیک ہے, اور مضاف بھی بنتا ہے کیونکہ اس کی نسبت کی گئی ہے یہاں پر یا المتکلم, ٹھیک ہے, کی طرف, یا المتکلم یعنی میرا کمرہ, میرا کمرہ. ٹھیک ہے, الياء کو ہم بولیں گے مضاف الیہ. ٹھیک ہے, غرفة کو ہم بولیں گے مبتدا, وهو مضاف, اخ مضاف الیہ, وهو مضاف, الياء مضاف الیہ امام الظرف. ٹھیک ہے, غرفتی مضاف الیہ, وهو مضاف, الياء مضاف الیہ. ٹھیک ہے, اس وقت آپ یہاں پر بولیں گے امام غرفتی جو ہے اس کو ہم بولو گے خبر. ٹھیک ہے, اس کو آپ بولو گے خبر, یہ کس کی خبر ہے, غرفة کی. ٹھیک ہے, غرفة کی خبر ہے. ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے, وغرفة اختي, وغرفة اختي امام المطبخ, وغرفة اختي امام المطبخ, اور میری بہن کا کمرہ, اور میری بہن کا کمرہ امام المطبخ کچن کے سامنے ہے. ٹھیک ہے, و کو ہم بولیں گے حرف عطف, غرفة کو ہم بولیں گے مبتدا وهو مضاف, اخت کو ہم بولیں گے مضاف الیہ وهو مضاف, الیاء مضاف الیہ, امام کو ہم بولیں گے ظرف. ٹھیک ہے, المطبخ کو ہم بولیں گے مضاف الیہ. ٹھیک ہے, امام المطبخ کو ہم بولیں گے خبر. ٹھیک ہے, یہ آپ اتنا مختصرا یاد رکھ لیجئے, انشاءاللہ باذن اللہ الکریم ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی. ٹھیک ہے, چلیے آگے, لی اخ واحد, لی اخ واحد, میرا ایک بھائی ہے. ٹھیک ہے, اسمه أسامة, اسمه أسامة, اس کا نام أسامة ہے, یا اس کا نام أسامة ہے. ٹھیک ہے, ولي أخت واحدة, ولي أخت واحدة, اور میری ایک بہن ہے. ٹھیک ہے, اسمها سعاد, اسمها سعاد, اس کا نام سعاد ہے, اس کا نام سعاد ہے. ٹھیک ہے, ابي وامي, ابي میرا باپ, و امي اور میری ماں, فی تلک الغرفة الكبيرة, اس بڑے کمرے میں ہیں, اس بڑے کمرے میں ہیں. ابی و امی, میرا باپ اور میری ماں, فی تلک الغرفة الكبيرة, اس بڑے کمرے میں ہیں. دیکھیں یہاں پر آپ کو یاد رکھنا ہے, فی جو ہے فی, ٹھیک ہے, یہ ہم اس طرح سے لکھیں گے, ہم یہاں پر لکھیں گے فی, ٹھیک ہے, فی تلک, ٹھیک ہے, فی تلک غرفتي, في تلك الغرفة الكبيرة, الكبيرة. ٹھیک ہے, في تلك الغرفة الكبيرة, اس کا کیا معنی ہے,
اس بڑے کمرے میں, اس بڑے کمرے میں. دیکھیں یہاں پر فی جو ہے, فی اس کو ہم کیا بولتے ہیں, حرف جر, ٹھیک ہے, حرف جر. اس کا کیا کام ہے کہ اس کے بعد جو بھی اسم آتا ہے اس کو یہ مجرور بنا دیتا ہے, اس کو یہ مجرور بنا دیتا ہے. فی کو ہم بولیں گے حرف جر. تل کا جو ہے, تل کا اس کو ہم بولیں گے اسم مجرور, اسم مجرور, اسم مجرور, ٹھیک ہے. لیکن تل کا جو ہے, تل کا اس نے اپنی حالت تبدیل نہیں کی, اس نے اپنی حالت تبدیل نہیں کی. یہ پہلے بھی تل کا تھا, اب بھی تل کا رہا, ٹھیک ہے. مثال کے طور پر ہم یہاں پر لکھیں گے المسجد, ٹھیک ہے, المسجد, ٹھیک ہے. پھر لکھیں گے فی المسجد, کسرہ دیں گے. کیوں؟ کیونکہ حرف جر ہم نے داخل کیا. یہاں پر بھی ہم نے حرف جر داخل کیا, لیکن تل کا نے کوئی تبدیلی ایکسیپٹ نہیں کی. کیوں نہیں کی؟ کیونکہ تل کا جو ہے اس کو ہم بولتے ہیں مبنی. کیا بولتے ہیں؟ مبنی, یعنی یہ فکس ہوتا ہے, یہ فکسڈ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہ اپنی حالت تبدیل نہیں کرتا ہے, اس کے باوجود بھی یہ اسم مجرور ہے. اس نے کسرہ لی ہے لیکن یہ ظاہر نہیں کرتا ہے. یہ آپ بالاختصار مختصرا یاد رکھ لیجئے. یعنی ناؤنس میں سے, اسماء میں سے کچھ اسماء ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنی حالت تبدیل نہیں کرتے ہیں, وہ ہم انشاءاللہ باذن اللہ الکریم آگے پڑھیں گے, ٹھیک ہے. فی الحال آپ کو یہ یاد رکھنا ہے فی جو ہے, فی اس کو بولتے ہیں حرف جر, تل کا اسم مجرور, اس کے باوجود بھی یہاں پر ہم نے کسرہ نہیں دی کیونکہ یہ کسرہ ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے, پھر بھی یہ حالت جر میں ہے, یعنی یہ مجرور ہے, ٹھیک ہے. اب دیکھیں یہاں پر فی تلک الغرفتی, فی تلک الغرفتی, اس کمرے میں. غرفتی جو ہے اس نے کسرہ کہاں سے لائی, اس نے کسرہ کہاں سے لائی. دیکھیں یہاں پر آپ, یہاں پر یہ بات یاد رکھ لیجئے, جب بھی اسماء الاشارہ, ٹھیک ہے, جب بھی اسماء الاشارتی, ٹھیک ہے, جب بھی اسماء الاشارتی کے بعد, ٹھیک ہے, اگر کوئی اسم آئے گا اور اس اسم پر الف لام ہوگا, مثلا ہم یہاں پر لکھیں گے ہادا, ٹھیک ہے, ہادا ہم نے پڑھا ہے اسم اشارہ ہے ہادا. پھر ہم لکھیں گے المسجد, ہادا المسجد, اس کا کیا معنی ہے؟ یہ مسجد, یہ مسجد. دوسری مثال ہم لکھیں گے ہادہ, ٹھیک ہے, ہادہ المدرسۃ, المدرسۃ, ٹھیک ہے, یہ مسجد, یہ مدرسہ, ٹھیک ہے. جب اسماء الاشارہ, ٹھیک ہے, یہ بھی اسم اشارہ ہے اور یہ بھی اسم اشارہ ہے, ٹھیک ہے. تیسری مثال تلک, ٹھیک ہے, تلک الغرفۃ, تلک غرفۃ, ٹھیک ہے, یہ بھی اسم اشارہ ہے, یہ بھی اسم اشارہ ہے اور یہ بھی اسم اشارہ ہے, ٹھیک ہے. جب بھی اسماء الاشارہ کے بعد اگر کوئی اسم آئے گا اور اس کے ساتھ الف لام ہوگا, اس کے ساتھ الف لام ہوگا, ٹھیک ہے, اس وقت کیا ہوگا, ٹھیک ہے, اس وقت کیا ہوگا. دیکھیں یہاں پر جو الف لام کے ساتھ اسم آئے گا, جو الف لام کے ساتھ اسم آئے گا اس کو ہم کیا بولیں گے؟ اس کو ہم بولیں گے بدل. کیا بولیں گے؟ بدل. کیا بولیں گے؟ بدل. یہ آپ بالاختصار مختصرا یاد رکھ لیجئے, ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی, ٹھیک ہے, پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے, یہ بہت ہی آسان ہے, ٹھیک ہے. میں نے کیا بولا؟ اسماء الاشارہ کے بعد, ٹھیک ہے, اسماء الاشارہ کے بعد اگر کوئی اسم, ٹھیک ہے, الف لام کے ساتھ آ جائے تو ہم اس اسم کو بدل بولیں گے. کس کا بدل بولیں گے؟ اس اسم اشارہ کا بدل بولیں گے جو آئے گا اس وقت, ٹھیک ہے. مثال کے طور پر ہذا المسجد, مسجد کو ہم بولیں گے بدل. کس کا بدل ہے؟ ہذا کا بدل ہے, ٹھیک ہے. المدرسۃ یہ بدل ہے, کس کا بدل ہے؟ ہذہ کا بدل ہے, ٹھیک ہے. الغرفۃ یہ بدل ہے, ٹھیک ہے, کس کا بدل ہے؟ تلک کا بدل ہے, ٹھیک ہے. اگر اس طرح سے آئے گا ہذا, ٹھیک ہے, مسجد, ٹھیک ہے, الف لام کے بغیر, تو اس وقت کیا ہم اس کو ہذا کا بدل مانیں گے؟ نہیں, ٹھیک ہے. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر الف لام کے ساتھ یہ نہیں آیا ہے, ٹھیک ہے. اب اس کا کیا فائدہ ہے کہ ہم نے یہاں پر اس کو بدل مانا؟ ہمیں یہ فائدہ حاصل ہوتا ہے, ٹھیک ہے. دیکھیں یہاں پر جو ہذا کا اعراب ہوگا, یعنی جو ہذا کی حالت ہوگی وہی حالت بدل پر بھی ظاہر ہوگی, وہی حالت بدل پر بھی ظاہر ہوگی, ٹھیک ہے. یہاں پر ہذا مرفوع ہے, کیا ہے؟ مرفوع ہے, ٹھیک ہے, یعنی اس پر یہ پیش کی حالت میں ہے, ٹھیک ہے. ہذا جو ہے, ہذا دیکھیں یہاں پر, ہذا جو ہے, ہذا,
یہ بھی مبنی ہے. کیا ہے؟ مبنی یعنی فکسل ہے. ٹھیک ہے, یہ اپنی حالت تبدیل نہیں کرتا ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے. ٹھیک ہے, لیکن اس کے باوجود حاضر جو یہاں پر ہے یہ مرفوع ہے. ٹھیک ہے, یہ مرفوع ہے یعنی یہ رفع کی حالت میں ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ بالاختصار یاد رکھ لیجئے. ٹھیک ہے, رفع کی حالت میں ہے, اسی وجہ سے المسجد جو ہے اس نے بھی پیش لیا, اس نے بھی پیش لیا. اب اگر ہم تبدیلی کریں گے اس طرح سے, ہم یہاں پر لکھیں گے فی. ٹھیک ہے, کیا لکھیں گے؟ فی حاضر. فی حاضر, فی کیا ہے؟ یہ حرف جر ہے. ٹھیک ہے, حرف جر ہے. ٹھیک ہے, حاضر کیا بن گیا؟ اسم مجرور. ٹھیک ہے, اسم مجرور یعنی کسرہ ہے, لیکن ظاہر نہیں ہوگی کیونکہ یہ مبنی ہے, فکسڈ ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد فی حاضر المسجد, اب ہم مسجد آئیں گے. فی حاضر المسجد, ہم یہاں پر کسرہ دیں گے. کیوں؟ کیونکہ مسجد جو ہے یہ بدل ہے. یہ کس کا بدل ہے؟ حاضر کا بدل ہے. بمعنی اس کا معنی یہ ہے, اس طرح سے ہوگا کہ جو حالت حاضر کی ہوگی, جو اعراب حاضر کا ہوگا, وہی اعراب مسجد کا بھی ہوگا. فی نے حاضر کو کسرہ دی لیکن حاضر نے ظاہر نہیں کی, اور پھر حاضر نے مسجد کو کسرہ دی کیونکہ حاضر جو ہے یہاں پر کسرہ کی حالت میں ہے لیکن ظاہر نہیں کرتا ہے, لیکن مسجد جو ہے یہ ظاہر کرتا ہے. یہ جو اسم ہے مسجد کا یہ کسرہ ظاہر کرتا ہے, یہ پیش بھی ظاہر کرتا ہے, کسرہ بھی ظاہر کرتا ہے, اور فتح بھی ظاہر کرتا ہے. ٹھیک ہے, اسی وجہ سے یہاں پر فی تلک الغرفتی کسرہ آئی. ٹھیک ہے, فی حرف جر ہے, اس نے تلکا کو کسرہ دی, مجرور بنایا لیکن تلکا نے ظاہر نہیں کیا. غرفتی جو ہے یہ تلکا کا بدل ہے, یعنی جو اعراب جو حالت تلکا کی ہے وہی حالت غرفتی کی بھی ہوگی. ٹھیک ہے, اور پھر غرفتی جو ہے یہ منعود بنتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی موصوف بنتا ہے. اس کی صفت بیان کی گئی ہے, وہ کیا ہے؟ الکبیرتی, بڑا. ٹھیک ہے, یعنی کمرہ بڑا, بڑا کمرہ. ٹھیک ہے, بڑا کمرہ. فی تلک الغرفت الکبیرتی, اس بڑے کمرے میں ہے. الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے یہاں پر, فی جو ہے یہ حرف جر ہے, تلک اسم مجرور. ٹھیک ہے, غرفتی کو ہم بولیں گے بدل, اس وجہ سے ہم نے یہاں پر کسرہ دی کیونکہ تلک جو ہے یہ حالت جر میں ہے. ٹھیک ہے, الکبیرتی کو کسرہ اس لیے آئی کیونکہ یہ نعت ہے, یہ نعت ہے, یہ صفت ہے کس کی؟ کمرے کی. ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. ابی و امی فی تلک الغرفۃ الکبیرۃ, میرا باپ اور میری ماں فی تلک الغرفۃ الکبیرۃ, اس بڑے کمرے میں ہیں. ٹھیک ہے, انا احب ابی و امی, انا احب میں پسند کرتا ہوں, میں محبت کرتا ہوں ابھی اپنے باپ سے, و امی اور اپنی ماں سے. ٹھیک ہے, و احب اور میں محبت کرتا ہوں اخی اپنے بھائی سے, و اختی اور اپنی بہن سے. ٹھیک ہے, احب کا مطلب ہے کہ میں محبت کرتا ہوں, اور یہ فعل ہے. انشاءاللہ ان کے متعلق ہم آگے پڑھیں گے. تو چلیے آگے, اب ہم کریں گے ایکسرسائز تمارین. ایکسرسائز نمبر 1, اقرا واكتب, ریڈ اینڈ رائٹ. یہ آپ کو پڑھنا بھی ہے اور یہ آپ کو لکھنا بھی ہے. ٹھیک ہے, دیکھیے یہاں پر, من فی هذا البیت, من فی هذا البیت, اس گھر میں کون ہے؟ اس گھر میں کون ہے؟ دیکھیے یہاں پر فی جو ہے فی حرف جر, اس نے هذا کو جر دی, لیکن هذا جو ہے یہ مبنی ہے, یہ کسرہ ظاہر نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے, پھر البیت جو ہے, البیت یہ بدل ہے, کس کا؟ هذا کا بدل ہے, یعنی جو اعراب هذا کا ہوگا, جو حالت هذا کی ہوگی وہی البیت کی بھی ہوگی, اسی وجہ سے ہم نے یہاں پر کسرہ دی کیونکہ هذا جو ہے یہ حالت جر میں ہے. ٹھیک ہے, من فی هذا البیت, اس گھر میں کون ہے؟ فیہ حامد, فیہ حامد, اس میں حامد ہیں. ٹھیک ہے, ماذا فی الحقیبۃ, ماذا فی الحقیبۃ, بیگ میں کیا ہے؟ فیہا, اس میں کتابی, میری کتاب ہے, وقلمی اور میرا قلم ہے, ودفتری اور میری نوٹ بک ہے. ٹھیک ہے, من فی السیارتی, من فی السیارتی, کار میں, گاڑی میں کون ہے؟ فیہا, اس میں. ٹھیک ہے, ابھی میرا باپ ہے, و امی میری ماں ہے, و اخی اور میرا بھائی ہے, و اختی اور میری بہن ہے. ٹھیک ہے, من فی السیارتی, گاڑی میں کون ہے؟
فِيهَا اسمِ أَبِي میرا باپ ہے وَأُمِّي میری ماں ہے وَأَخِي میرا بھائی ہے وَأُخْتِي میری اور میری بہن ہے. ٹھیک ہے, دیکھیے یہاں پر من فی مسجد الجامعتی الآن, من فی مسجد الجامعتی الآن, یونیورسٹی کی مسجد میں اس وقت کون ہے. ٹھیک ہے, الآن اس وقت. ٹھیک ہے, پھر کیا جواب دیا گیا ہے, ما فیہ احد, ما فیہ احد, اس میں کوئی نہیں ہے, اس میں کوئی نہیں ہے. ما جو ہے ما, اس کا معنی ہے یہاں پر نہیں. ٹھیک ہے, اس میں کوئی نہیں ہے. دیکھیں یہاں پر جملہ نمبر 5, سینٹنس نمبر 5, من فی هذه الغرفۃ, من فی هذه الغرفۃ, اس کمرے میں کون ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں یہاں پر فی جو ہے حرف جر, هذه کو اس نے اسم مجرور بنایا, مجرور بنایا, لیکن هذه جو ہے یہ مبنی ہے, یہ اپنی حالت نہیں بدلتا ہے. پھر الغرفۃ جو ہے یہ بدل ہے اس کا. ٹھیک ہے, یعنی جو هذه کا اعراب ہوگا, جو هذه کی حالت ہے, وہی الغرفۃ کی بھی ہوگی. ٹھیک ہے, چلیے آگے. فیہا المدیر, فیہا المدیر, اس میں ہیڈ ماسٹر ہے یا پرنسپل ہیں. ٹھیک ہے, من فی هذه الغرفۃ, اس کمرے میں کون ہے. فیہا المدیر, اس میں پرنسپل ہے. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. ایکسرسائز نمبر 2, اقرأ ریڈ, یہ آپ کو پڑھنا ہے. احب ابی و امی, احب ابی و امی, ٹھیک ہے, میں محبت کرتا ہوں اپنے والد سے, اپنے باپ سے, و امی اور اپنی ماں سے. ٹھیک ہے, احب اخی و اختی, میں محبت کرتا ہوں اپنے بھائی سے اور اپنی بہن سے. ٹھیک ہے, احب زمیلی, میں اپنے کلاس میٹ سے محبت کرتا ہوں. احب استاذی, میں اپنے استاد سے محبت کرتا ہوں. ٹھیک ہے, احب اللہ, احب اللہ, میں اللہ سبحانہ و تعالی سے محبت کرتا ہوں. احب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں محبت کرتا ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے. احب اللغة العربية, احب اللغة العربية, میں محبت کرتا ہوں عربی زبان سے. ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. اسی کے ساتھ بعون اللہ تعالی ہم نے چیپٹر نمبر 11 مکمل کر لیا ہے. تو دیجئے اجازت, ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلے درس کے ساتھ. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. يا طالب العلم قم لا تنم, فإن الزمان انقضى وانصرم, فكن ما حييت ضنينا به, فظنك بالوقت عين الكرم, وكن حلس درسك وافرح به, تكن قائدا في غد للأمم.